السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ خیریت سے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں بات کر رہا ہوں محمد فیاض اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل دریشہ کیٹل فارم۔ بکروں کے حوالے سے تھوڑا سا آپ کو لوگوں کو شوق کروا رہا ہوں۔ یہ بکرے چیک کریں، ماشاءاللہ ابرک پرنٹ، گلابی طوطا فیس میں، بہت ہی وی آئی پی پرنٹ، اور اس کے ساتھ راجن پوری بکرے، اور یہ بلیک ابلک کا بچہ فیس میں گلابی ہے اور بالکل نکوڑا ہے، طوطا فیس کا بچہ، عمر بھی کم ہے، تقریباً 4-5 مہینے۔ تو اس طرح کی تھوڑی سی ویڈیو آپ لوگوں کو میں دکھا رہا ہوں، آپ دیکھتے جائیں اور شوق کریں۔ اور ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا کہ آگے ان کی کیا ڈیمانڈ ہے، کیا سیل پرچیز ہے۔ تو دوستو اس ٹائم اس بچے کی ڈیمانڈ جو منڈی میں لے کر کھڑا تھا بھائی 1,20,000 کر رہا تھا، اور تو میں نے اس سے پوچھا بھائی اس کی کیا اتنی خاصیت ہے کہ آپ اتنی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ بھائی اس کلر کی جو ہے نا بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، کیونکہ آپ بھی بہتر جانتے ہیں کہ جو چیز کم اویلیبل ہو، نہ ملتی ہو، تو اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ وہ ایسے سمجھے کہ نایاب چیز ہوتی ہے۔ جس طرح یہ بکرے ٹھہرے ہیں، یہ بکرے ہر جگہ پر آپ کو مل جائیں گے، لیکن جو پرنٹ ہے، بلیک پرنٹ میں آ گیا، شیرا پرنٹ آ گیا، تو اس کوالٹی کے بچے جو ہے نا کہیں کہیں پہ ملتے ہیں، اور ان میں بھی پھر کچھ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں کہ اس کی ہائٹ، لینتھ، فیس بیوٹی، سینگوں والا ہے، بغیر سینگوں والا ہے، ایج کتنی ہے، آگے کتنا بنے گا، تو یہ سب چیزیں دیکھنی پڑتی ہے، پھر جا کے اس چیز کی پرچیزنگ کرتے ہیں۔ تو اب کلیکشن جو ہے نا 2026 کے حوالے سے سٹارٹنگ ہے۔ کافی سارے دوست آتے ہیں منڈیوں میں، اور الحمدللہ ان کو مال بھی پرچیز کر کے دے رہا ہوں میں، اور خود بھی پرچیزنگ کرتا ہوں۔ تو آپ لوگ اگر پرچیزنگ کرنی ہے اس طرح کے بچے کلر والے یا پیور راجن پوری لینے ہیں اچھی نسل کے، تو میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 0332161323۔ اس طرح یہ بچہ دیکھ لیں، یہ یلو کلر کا بلیک میں ٹھہرا ہے۔ اس بچے کی جو نا ڈیمانڈ کر رہا تھا بھائی 65,000۔ تو میں نے اس کا بھائی بہت کوشش کی ہے کہ یہ مل جائے، لیکن بچہ مجھے نہیں ملا۔ اس کے ساتھ یہ والا بچہ دیکھ لیں، یہ شیر پرنٹ میں بچہ ہے، چھوٹے سینگ بچے کے، لیکن لینتھ ہائٹ بہت پیاری ہے بچے کی، کلر بہت پیارا ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے ماشاءاللہ، اور اسی کلر کے جو نا ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے۔ تو جو دوستوں کے پاس تھوڑی سی انویسٹمنٹ ہے، تھوڑا سا شوق رکھتے ہیں اس چیز کا، تو میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ اچھا خاصا نفع کما سکتے ہیں۔ اگر آپ سیل پرچیز کریں تو بھی اگر ان بچوں کو آپ لے جائیں 1-2 مہینے، آپ اس کی تیاری کریں ان کی، پھر آگے آپ سیل کرتے رہیں، تو اس طرح آپ کا ایک بہترین سیٹ اپ چلے گا اور اچھی روزی بھی ملے گی، شوق بھی کریں گے، نام بھی بنے گا، نام بھی کمائیں گے، اور اس طرح آپ کے پاس پھر کوئی ایسا بچہ بھی نکلے گا جو آپ کا نام پورے پاکستان میں نام روشن کرے گا، کیونکہ ایسے بچے مل جاتے ہیں جو اس فیلڈ میں ہے، تو اس طرح کے بچے مل ہی جاتے ہیں۔ یہ بچہ ابلک برنڈ میں ہے، کوالٹی تو نہیں ہے اس کی، لیکن کلر آپ چیک کریں، اس طرح کے کلر نہیں ملتے۔ تو میرا مشورہ آپ دوستوں سے یہی ہے کہ جو دوست ایزی ہیں، تھوڑی سی انویسٹمنٹ ہے، تو یہ والا کاروبار کریں، انشاءاللہ دعائیں دیں گے، یاد کریں گے کہ باقی ہم نے کوئی بزنس کیا تھا، جو اب الحمدللہ میں کر رہا ہوں۔ تو دوستو میرے پاس اتنی انویسٹمنٹ نہیں ہے میں کہوں کہ میں لاکھوں میں کر رہا ہوں، تو ایسا نہیں ہے۔ میرے پاس جو پیسے ہوتے ہیں تقریباً 10 بچے سے میں نے زیادہ ابھی تک نہیں لیے، 5 10 8 اس طرح لیتا ہوں۔ تو کبھی جو کچھ ہوتے ہیں جو فوراً سیل ہو جاتے ہیں، منافع دے جاتے ہیں مجھے، اور کچھ جو ہے نا 2 مہینے کی تیاری کے بعد میں سیل کرتا ہوں، تو ان کا میں نے حساب کتاب لگایا، جو کہ مجھے 50,000 روپیہ پر منتھ کے حساب سے مجھے بچ جاتا ہے ایزیلی۔ تو ایسے کاروبار کو کون نہیں کرے گا؟ شوق کا شوق بھی ہے، اچھا ٹائم بھی گزر جاتا ہے باہر فری پھرنے سے، آوارہ گردی کرنے سے، تو وہ سے بھی بہتر ہے، اور نام بھی ہے الحمدللہ، شوق بھی ہے، اچھے جانور رکھیں اور شوق کریں تو آپ کا نام بھی بنے گا۔ تو آپ بھی اس طرح کا کاروبار کریں، انشاءاللہ دعائیں دیں گے۔ تو یہ ہے ویڈیو آج کی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے گا ہمیں اجازت۔
اللہ حافظ.